علیہ السلام محترم محترم عیسیٰ ابن مریم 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 اے عیسیٰ روح اللہ تیرا رتبہ ماشاءاللہ تیری آمد سبحان اللہ کہتے ہیں ملک بسم اللہ تو عرش سے فرش پہ جب آیا اللہ حق تو نے سجدہ کیا بیت اقدس ہو یا کعبہ ہر سمت سے اٹھی ایک صدا ایک صدا محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محبوب خدا کے صدقے کیا کیا نہ ملے ہیں رتبے صدقے میں محمد ہی کے پائی ہے نبوت تم نے مردوں کو کیا ہے جو زندہ یہ فن تو علی سے ہے سیکھا افضل ہے علی جب مان لیا پھر سارا زمانہ بول اٹھا محترم محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم مریم کہتی ہے کتاب مریم آلہ ہے جناب مریم عیسیٰ ہے گلاب مریم زہرا ہے جواب مریم مریم نے جو عیسیٰ کو پالا تھا ورد زبان نام زہرا اس نام نے ایسا کام کیا ہر ایک زباں کو کہنا پڑا محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم مرضی جو ملی زہرائی ملتی ہی گئی اونچائی کیا شان ہے تم نے پائی حسنین کے ہو شیدائی جو حکم ملا وہ اپنایا پیغام خدا کا پہنچایا یہ عشق بھی کیا رنگ لے آیا کہ عشق میں خود اللہ نے کہا محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم عیسیٰ ابن مریم ظاہر وہ حقیقت ہوگی ظاہر وہ حقیقت ہوگی ثابت یہ فضیلت ہوگی ثابت یہ فضیلت ہوگی جب ختم یہ غیبت ہوگی مہدی کی امامت ہوگی مہدی کے مسلح کے پیچھے اس وقت نماز ادا کر کے دنیا کو خود بتلائیں گے اولاد محمد کا رتبہ محترم محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم عیسیٰ ابن مریم محترم محترم عیسیٰ ابن مریم جی شان جناب عیسیٰ سلطان جناب عیسیٰ ہے جان جناب عیسیٰ ایمان جناب عیسیٰ لایا ہے شفا تیرا آنا دنیا نے مسیحا ہے مانا جس نے بھی تیرا رتبہ جانا وہ کہتا رہا بس کہتا رہا محترم محترم عیسیٰ ابن مریم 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 یا عیسیٰ روح